आप डायरेक्ट मुंह उठा के इंडिया तो नहीं जाएंगे, आपको पता है कि ये इंटरनेशनल, इसके लिए आप अपने फॉरेन ऑफिस में जाएंगे कि मेरे साथ ये मसला हो गया है, मेहरबानी करें, कोऑपरेट करें। ठीक है, अब इस तरह के इश्यूज में डिप्लोमेटिक चैनल्स को एंगेज करना बहुत जरूरी होता है। अब यहाँ पे इंडिया पाकिस्तान है, तो पाकिस्तान यहाँ पे कुछ मुआहदों का सिग्नेटरी है, इंडिया नहीं है। ठीक है, तो गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट में थोड़ा सा ये कम्युनिकेशन गैप आया, लेकिन यहाँ पे यूएनसीआरसी का इंडिया सिग्नेटरी है, दूसरा एसडीजीज का सिग्नेटरी है। ये 2 पॉइंट्स आप मेरे याद रखिएगा। ठीक है, अब हम फॉरेन ऑफिस में गए हुए हैं, अब फॉरेन ऑफिस हमें इंडियन हाई कमीशन से कनेक्ट करवाएगा, जहाँ पे हम अपना मसला हल करवाने की नियत से जाएंगे। ठीक है, कि ये हमारे शहरी वहां पर आए हुए हैं, आप मेहरबानी कर। फिर इंडियन हाई कमीशन वहां अपनी कंट्री से वेरीफाई करेगा वाकई में भी ऐसा कोई इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ है या नहीं हुआ। इन सारी चीजों में एक चीज भी आ जाती है काउंसलर एक्सेस की, कि वहां पे जो काउंसिल बैठा हुआ है वो अपने शहरी से मीटिंग कर सकता है, राब्ता कर सकता है कि उनको कोई कानूनी मदद की जरूरत तो नहीं है, क्या उनसे गलती तो नहीं हो गई। ये सारे मैटर्स को देखा जाता है। अब आप देखिए इनकी जो वीडियो सामने आ रही हैं या जिस तरीके से उनके बयानात सामने आ रहे हैं, उससे ये लगता है कि वो नहीं चाहेंगे कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट उनकी हेल्प करे, लेकिन बच्चों की तो हेल्प हो सकती है। अब इस बीच में डिप्लोमेटिक चैनल्स को आपस में, दोनों मुल्कों को आपस में बात करना जरूरी है कि नहीं है? कौन करेगा? अब डायरेक्ट गुलाम हैदर तो मुंह उठा के नहीं जा सकता ना कि मेरी ये बात सुनने। उनके कौंसिल जाएंगे, फॉरेन ऑफिस जाएंगे, यहाँ पे एम्बेसी को मैसेज दिया जाएगा, वो वहां पे बताएंगे। ये पूरी एक साइकिल चलती है, ये ओवरनाइट जो है ना वो मसला हल नहीं हो जाता है। अब दोनों जगह पे ये चीज स्टेब्लिश हो रही है कि बच्चे इलीगली पाकिस्तान से गए हैं, इंडियन गवर्नमेंट ये मान रही है कि बच्चे इलीगली इंडिया के अंदर आए हैं, वो यहाँ पे रह रहे हैं। दोनों गवर्नमेंट इस पॉइंट पे मुत्तफिक हो गई, एक पॉइंट पे। ठीक है, अब ये लोग जाएंगे कोर्ट में। अगर ये राजी हो जाते हैं कि यूएनसीआरसी के तहत, एसडीजीज के तहत बच्चे वापस भेजने हैं, क्योंकि उनकी जो वेलफेयर है वो वहां पर है। अब ये जाएंगे कोर्ट के अंदर। कोर्ट के अंदर क्यों जाएंगे? वो इसलिए जाएंगे क्योंकि जो एफआईआर है उसमें स्टेट पार्टी है, और अभी जो उनके ट्रैवल डॉक्यूमेंट्स हैं बच्चों के, वो कोर्ट के पास होंगे, जिसमें पासपोर्ट वगैरह है। विदाउट पासपोर्ट तो लीगली वो वापस नहीं आ सकते ना, गए इलीगली है, लेकिन लीगल वे में वापस आएंगे। अब वो दोनों गवर्नमेंट, पाकिस्तान की गवर्नमेंट, गुलाम हैदर, इंडियन गवर्नमेंट, इंडियन प्रोसिक्यूशन एक पेज पे आ जाए, वो कोर्ट में जाएंगे कि भाई ये चीज है, बच्चों की वेलफेयर इसी में है, वो अपने नेटिव मुल्क में वापस जाए, इनको डिपोर्ट किया जाए, माय लॉर्ड मेहरबानी करें, इनके पासपोर्ट वगैरह रिलीज करें। तो फिर बच्चों का डिपोर्ट होने का प्रोसेस कंप्लीट होगा और फिर बच्चे यहाँ पर आ जाएंगे। ये कस्टडी और मेंटेनेंस और XYZ जितनी भी चीजें हैं ना, वो बाद की बातें होती हैं। लेकिन जो अक्सर डिपोर्टेशन का जो मेजर प्रोसेस होता है वो यही है, इसी को लेके गुलाम हैदर चल रहे हैं। अब फॉर इंस्टेंस के इंडियन गवर्नमेंट हमारी बात नहीं मानती है, तो उसके बाद फिर हमारे पास इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का एक प्लेटफॉर्म होगा जिसमें हम जा सकते हैं। वो भी इंडियन गवर्नमेंट, वो बायलैटरल होता है कि दोनों गवर्नमेंट इस चीज के ऊपर मुत्तफिक हो जाती है कि चलो हम वहां पे चलते हैं, उनसे इस कानून की इंटरप्रिटेशन भी करवा लेते हैं और मसला वहां चल के हल करवाते हैं। उसमें भी दोनों गवर्नमेंट की रजामंदी होना जरूरी है, जो बात कल उदित साहब समझाने की कोशिश कर रहे थे कि डिफेंडेंट और प्लेंटिफ का एक पेज पे होना जरूरी है। अब मसला ये कि वहां पे गवर्नमेंट ही जा सकती है, पाकिस्तान गवर्नमेंट और इंडियन गवर्नमेंट। गुलाम हैदर एज एन इंडिविजुअल वहां पे नहीं जाते हैं, क्योंकि वो पूरा कानून है, उसके आर्टिकल 34 में ये चीज डिफाइन है। ठीक है, अब कोई कुछ भी कहे, क्राइम सीमा ने किया, दो चीजें हैं, क्राइम सीमा ने किया, बच्चों ने नहीं किया है। बच्चे तो विक्टिम है चाइल्ड ट्रैफिकिंग के, तो इंडियन गवर्नमेंट को उनको अपने पास रोकने का तो कोई जवाब ही नहीं बनता ना। और जब वालदा का फ्यूचर अनसर्टेन, ये चीजें समझने के जाहिर एक नॉर्मल बंदा है वो इस प्रोसेस को नहीं समझता है। ठीक है, दूसरी बात ये है जहाँ पे दो लीगल माइंड्स बैठेंगे उनका डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आएगा। ठीक है, अब जैसे मैं अपनी मिसाल दे दूं, मेरा गला खराब है, मैं एक डॉक्टर के पास गई, उसने मुझे क्लेरिसिड दे दी। मैं दूसरे के पास गई, उसने मुझे एजोमैक्सिन दी। मुझे क्लेरिसिड से तो रिलीफ नहीं मिला, लेकिन एजोमैक्सिन से मुझे रिलीफ मिल गया। ठीक है, इसमें डॉक्टर का तो कसूर नहीं है, दोनों मेडिसिन दी जाती हैं। गले जब गला खराब होता है ये दोनों मेडिसिन दी जाती हैं।
ٹھیک ہے، اب ایک سے مجھے ریلیف نہیں ملا اس کا یہ مطلب تو نہیں وہ ڈاکٹر غلط ہے، وہ ڈاکٹر تو صحیح دوائی دے رہا ہے، فائدہ مجھے نہیں ہوا ہے. تو یہ چیزیں لیگل مائنڈ سیٹ میں بھی لیگلی بھی چیزیں ایسی ہوتی ہیں. ضروری نہیں ہے کہ ایک قانون نے اس کو ریلیف دے دیا تو مجھے بھی وہی قانون دے، میں پھر دوسرا پوائنٹ لے کر آؤں گی. تو یہ چیزیں سمجھنے کرنے ایک نارمل انسان کو نا، جس نے لا کی جس سے واقفیت نہیں ہے یا جس نے یہ پروسیسز دیکھی نہیں ہے، تو اس کو چیز یہ سمجھ میں اتنی آسانی سے نہیں آئے گی. لیکن کیونکہ آپ کورٹ رپورٹنگ کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، ابھی آپ کے میں نے کوشش کی ہے کہ میں بہت سمپلیفائی کر کے جو عوام پریشان ہے ان کو سمجھانے کی کوشش کروں. کیونکہ بہت سارے لوگ یہ بھی سوال پوچھ رہے تھے کہ روشن عظیم پولیس کے پاس کیا کرنے گیا. پولیس کے پاس تو اس لیے گیا کہ پاکستان کے اندر ایک چیز اسٹیبلش تو ہو کہ بچے یہاں سے مسنگ ہیں، بچے یہاں سے گئے ہیں. وہ کیسے اس چیز کو اسٹیبلش کرے گا اگر وہ انڈیا بھی جاتا ہے؟ میرے خیال سے ان کو ٹائم دینا چاہیے. وہ بالکل ٹھیک چل یہ جو پروسیس ہے وہ اوور نائٹ کمپلیٹ نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس میں ویریفیکیشن میں ہو سکتا ہے. روشن عظیم اب کھل کے تو ساری چیزیں سوشل میڈیا پہ نہیں بتائیں گے نا، ان کی ویریفیکیشن پروسیس میں ان کو 10 دن لگے ہوں، 5 دن لگے ہوں. اب فورن آفس میں ان کی کیا چیز ڈسکس ہو رہی ہے وہ نہیں بتائیں گے، یا کتنے دن ہو سکتا ہے اچانک سے آپ کو ایک گڈ نیوز ملے کہ کل روشن عظیم کی فلائٹ ہے، وہ جا رہے ہیں انڈیا. اس میں ساری چیزیں دیکھی جاتی ہیں. اپنے سیکیورٹی میٹرز کو بھی دیکھا جا سکتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ ان کی سیکیورٹی کو تو کوئی تھریٹ نہیں ہے. اور وہ یہ بھی نہیں بتائیں گے کہ وہ کس دن ایمبیسی جا رہے ہیں. لیکن یہاں سے انہوں نے کمیونیکیٹ کیا، ڈپلومیٹک چینلز کو آپس میں انگیج کیا. ٹھیک ہے، اب پھر وہ انڈیا جائیں گے بچوں کو ریسیو کرنے، بچوں کو لینے وہاں کی کورٹ سے، کیونکہ بچوں کے ابھی پاسپورٹ وغیرہ وہاں کی کورٹس کے پاس ہوں گے نا، کیونکہ وہ ٹریول نہیں کر سکتے ہیں. لیکن ان کو انڈیا جانے سے پہلے ان کو انڈین گورنمنٹ کو یہاں پہ جو ہائی کمیشن بیٹھا ہے ان کو یہ چیز اسٹیبلش کروانی، اس چیز پہ کنونس کرنا ہے کہ ہمارے بچے وہاں پہ موجود ہیں، وہ اللیگلی گئے، وہ ٹریفکنگ کے وکٹم ہیں. وہ صرف سوشل میڈیا کی ویڈیوز کی حد تک پھر بات نہیں ہوتی، پھر آپ کو لیگلی پروف دینے پڑتے ہیں. پولیس کی ایک FIR، ایک NC سے لے کے جو آپ نے اپنے فورن آفس میں کمیونیکیٹ کیے، وہ ساری چیزیں، وہ ساری اپلیکیشن آپ کو چاہیے ہوتی ہیں. اور یہی چیز وہ بتانے کی، سمجھانے کی وہ کوشش کر رہے. بالکل ملے گا بھائی، کیوں نہیں ملے گا؟ جب آپ انڈین دیکھیں بچوں کا تو کوئی کرائم نہیں ہے، بچوں کے اوپر کوئی چارجز نہیں ہے، مائنر بچے ہیں تو کیوں نہیں دیں گے؟ اور ان کا ویلفیئر اسی میں ہے. باقی جو لانگ ٹرم ویلفیئر کے یا جو مینٹیننس کسٹڈی، یہ ساری کیونکہ بچے نیٹو پاکستان کے ہیں تو وہ چیزیں یہیں پاکستان میں چلنی چاہیے. اور انڈیا کے جو ججز ہیں ان کا مائنڈ سیٹ بھی یہی ہے کہ لانگ ٹرم ڈیسیژن جا کے اپنے نیٹو کنٹریز میں لیں، بچے لے جائیں اور اپنے ملک میں جا کے ڈیسائیڈ کریں. اب کیونکہ سیما کا فیوچر انسرٹین ہے تو وہ کیسے رکھیں گے بچے؟ اور جبکہ ان کی حکومت اس چیز پہ کنونس ہو جاتی ہے کہ ہاں ہم آپ کا اسسٹنس دیں گے، ہمارا پروسیکیوٹر آپ کے حق میں بیان دے گا، بچے آپ لے جائیں. تو یہ چیز لے کے جائیں گے نا کہ ہمارے بچے چائلڈ ٹریفکنگ کے وکٹم ہیں، انلیگل امیگرینٹس ہیں، ہم نے یہ چیز اسٹیبلش کرنی ہے. اب وہ کسٹڈی وغیرہ وہ وہاں پہ نہیں چل سکتا ہے، وہ وہاں کے نیٹو ہی نہیں ہے. ان کی ویلفیئر کس چیز میں؟ وہ ججز سنیں گی نہیں. اور اس چیز کو کسٹڈی کو لے کے انڈیا نے کوئی بھی ایسا انٹرنیشنل ٹریٹی سائن نہیں کیا ہوا ہے. تو وہ پیرنٹل ابڈکشن کے اوپر کنونشن ہوا تھا 1996 میں، انڈیا نے سگنیچر ابھی تک نہیں کیا، اس کو ریکٹیفائی نہیں کیا. پھر تو ہم آرام سے بچے لے آتے. ہم نے اب اس چیز کو اسٹیبلش کرنا ہے. وہ روشن عظیم صاحب اسی بات پہ ان کا زور ہے، اسی لیے وہ انڈیا نہیں جا رہے، ورنہ ان کو کیا ہے، وہ ان کی گورنمنٹ کو اس چیز پہ کنونس کرنا ہے ہمارے بچے آپ کے پاس اللیگلی آ گئے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ وہ پاکستان واپس آئیں. کیوں چاہتے ہیں ہم؟ ان کو UNCRC کے آرٹیکل 34، 35، 36 انڈیا اس کا سگنیچری ہے. ہم نے وہ پوائنٹس بتانے ہیں، اس پہ انڈیا گورنمنٹ ایگری ہو گئی، کورٹس کیوں نہیں دیں گے؟ وہ اس چیز میں کسٹڈی کے چکروں میں ججز وہ انہوں نے پڑھنا ہی نہیں ہے. ہم لوگوں کو جو یہاں پاکستان میں یا روشن عظیم صاحب کو پاکستان میں جو ٹائم لگ رہا ہے وہ اس چیز کو اسٹیبلش کرنے میں، گورنمنٹس کو اس چیز کو کنونس کرنے میں لیگلی کہ بچے وہاں پہ لیگل امیگرینٹس ہیں، ان کا اسٹیٹس یہ ہے جتنا جلدی ہو سکے ان کی ویلفیئر کو دیکھتے ہوئے بچے واپس اپنے ملک میں بھیجے جائیں. ٹھیک ہے، اگر انڈیا کی گورنمنٹ اس چیز پہ کنونس ہو جاتی ہے بچوں کے اوپر کوئی چارجز ہو رہی ہیں، یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ بچے مائنر ہیں، ان کو کیوں وہاں پہ رکھا ہوا ہے، ان کو ریلیز کریں.
اور یہ بات میرے روشن عظیم صاحب بھی کرتے ہیں کہ اب ان کی کورس میں ہم نے ان کے پاسپورٹ وغیرہ ریلیز کروانے کے لیے جانا پڑے گا، غلام حیدر کو جانا پڑے گا، لیکن اس سے پہلے انڈیا کی گورنمنٹ کو اس چیز پر کنونس کرنا پڑے گا نا کہ آپ ہماری مدد کریں. اگر وہ ہو جاتی ہے، بی جے پی کی گورنمنٹ، مودی صاحب ہو جاتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے بھائی، اس چیز کو وہ لوگ تو مان رہے ہیں نا کہ بچے لیگل ہیں، اسی لیے انہوں نے ایف آئی آر کر دی. اگر وہ اس چیز کو تسلیم ہی نہیں کرتے تو پھر وہ وسیمہ کے اگینسٹ کیوں ایف آئی آر کرتے؟ اس چیز کو انہوں نے ماننا ہے، پاکستان کے سامنے ان کو اس چیز کا اعتراف کرنا ہے اور اس چیز کے اوپر رضامندی دینی ہے. آپ لوگ آ جائیں، ہم کورٹ سے آپ کے بچوں کے آپ کو پاسپورٹ بھی دلوائیں گے، آپ کو بچے بھی دلوائیں گے. یہ جو ڈیلے ہو رہا ہے وہ اس چیز میں ہو رہا ہے، کمیونیکیشن جسے ہم کہتے ہیں نا انگیج ڈپلومیٹک چینلز، یہ وہ والی بات